یہاں پہ بھی میں نے مکئی جو ہے لگائی ہے، ماشاء اللہ کافی اچھی ہوگی، آپ کو ویو میں نظر آ رہا ہوگا ویڈیو میں، تو ہم قریب پانی ختم ہونے والا ہے، پانی جو ہے ختم ہو گیا، ماشاء اللہ جی دیکھیں کتنا پیارا ویو آ رہا ہے، بارش کا موسم بنا ہے تو گرمی بہت تھی، میں نے ٹیوب ویل چلایا کیونکہ مکئی جو ہے جل رہی تھی گرمی کی وجہ سے، تو اس وجہ سے میں نے پانی جو ہے لگا دیا، تو انشاءاللہ صحیح ہو جائے گی، تو پانی ان قریب بالکل ختم ہونے والا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں،